मेरा नाम है सलमान रशीद और एक मुसाफिर की दुनिया की नई किस्त के साथ आपके पास हाजिर हूँ। आज मैं आपको सिंध की एक दास्तान सुनाता हूँ। ये जो ज़िला लाड़काना है, अब तो दो में बँट गया। यानी एक लाड़काना है और इसका एक हिस्सा कंबर शादात कोट कहलाता है। तो कंबर शादात कोट में पहाड़ों की तरफ, खीरथर के जो पहाड़ हैं मगरिब की तरफ, उनमें एक गाँव है छोटा सा जिसे गैबी डेरो कहते हैं। वो चांडियो सरदार जो हैं, चांडियो नवाब जो हैं, वो उनकी जगह है। उनके वहाँ पे घर हैं और उनकी वहाँ पे नवाबी है। और गैबी खान जो थे, वो इनके कोई जद्दे अमजद थे, जिनके बारे में मशहूर है कि उनके पास कोई गैर मरई किस्म की ताकतें थीं। उनको बातों का पता चल जाया करता था और वो आदमी भी बहुत ज़बरदस्त थे कि उनके पास लंगर चलता था, लोग उनसे उनके फराख दिली पर पलते थे। अच्छा, गैबी डेरों में एक बहुत खूबसूरत से मकबरे हैं। ये आप तस्वीर में इस वक्त देख भी सकते हैं। एक दो मकबरे, अ, एक यहाँ पे पुराने सरदार गुजरे हैं जिनका नाम था सरेमन चांडियो। और कहा जाता है कि उनके ज़माने में कंधार से एक जुन्नू पठान नामी लुटेरा आया करता था और वो आके सिंध को हर साल लूट लिया करता था और उसमें लाड़काना को भी ज़ाहिर है लूटता होगा। तो कहानी में कुछ अजीब सी बात ये है कि जब आप मैंने ये सुनी पहली बार तो मैंने बहुत ढूंढने की कोशिश की कि ये जुन्नू पठान कौन है। सिंधी में हर आदमी जो है, खा वो कोहिस्तानी है, बल्ती है, गिलगित का है या अफगानिस्तान का मंगोल है, वो सिंध में आके उसे पठान ही कहते हैं और वो अपने आप को भी पठान ही कहना शुरू हो जाता है। तो लफ्ज़ भी वहाँ पे यही है। तो मेरा ख्याल था कि ये लूट-मार तो देखिए शुरू हुई थी अहमद शाह अब्दाली के दौर में। उससे पहले जो यहाँ पे पठानों की सल्तनतें थीं, जैसे अ, लोदी थे 1450 की दहाई में, बहलोल लोदी और फिर उसकी औलादें, वो बड़े ज़बरदस्त बादशाह थे, वो सल्तनत साज़ थे, उन्होंने अच्छी हुकूमतें की। और अगर इन्हीं की औलादों में से एक लोदी बाबर के साथ मिलके अपने भाई के साथ दगा ना करता तो शायद बाबर हिंदुस्तान पे कब्जा ही ना कर पाता। और फिर उसके बाद शेरशाह सूरी, वो भी पठान थे और वो भी एक सल्तनत साज बादशाह था। वो भी कोई ऐसा लूटमार करने वाला नहीं था। तो मेरा ख्याल था कि ये कोई अहमद शाह अब्दाली के दौर की कहानी होगी, लेकिन बात बन नहीं रही थी। वो यूं कि वो जो कब्रें मैंने आपको दिखाई हैं, ये आप फिर देख सकते हैं तस्वीर में, और कब्रों के अंदर की जो मीनाकारी है वो भी आप देख रहे हैं। ये 19वीं सदी की मीनाकारी है। इसमें से एक कब्र ऐसी है जिसमें कतबा भी है और वो है वली मोहम्मद चांडियो की। अच्छा, दिलचस्प बात यह है कि हमें उनका सबूत एक अंग्रेज लिखारी से भी मिलता है। चार्ल्स मसॉ एक आदमी था जो कि 1820 की दहाई में यहाँ आया। ये आदमी वैसे तो ईस्ट इंडिया कंपनी की फ़ौज का मुलाजिम था, लेकिन भगौड़ा हो गया था वहाँ से। असल में इसका नाम लुइस था, समथिंग लुइस। लेकिन इसने अपने आप को चार्ल्स मसॉ नाम रखा और अपने आप को अमेरिकन ज़ाहिर किया और यहाँ पे घूमता फिरता रहा। और फिर इसने 4 जिल्दों पर मुश्तमिल एक बहुत ही दिलचस्प सफ़रनामा लिखा। क्योंकि पढ़ा लिखा आदमी था तो वो सफ़रनामा ऐसे ही कोई दास्तान गोई नहीं है, वो बड़ी कहानी, उसमें तारीखी बातें आपको मिलती हैं। वो वली मोहम्मद चांडियो को भी मिला जो कि उस वक्त नवाब थे और काफ़ी मुतासिर भी हुआ उनसे। तो हमें वली मोहम्मद चांडियो जो हैं उनका वक्त पता चल जाता है। अब अगर आप देखें तो इनके पास गैबी डेरो में एक अपना शजरा भी है चांडियो खानदान के पास। और उसमें अगर आप गिनना शुरू करें तो सरेमन का ज़माना तो कोई बनता है 1450 के आसपास, 1460-70 का कोई उस वक्त का ज़माना बनता है।
تو میں بڑی کھوج میں پڑ گیا کہ بھائی وہ کون سا ذُنّو پٹھان تھا، کہ کس پٹھان کا نام اس قسم کا تھا، اور اس زمانے میں کون سے پٹھان یہاں پہ لوٹ مار کر رہے تھے، تو ویسا تو کچھ نہیں تھا۔ وہ تو لودھیوں کا زمانہ تھا اور کوئی بڑی امن تھا یہاں پہ۔ تو ایک دن تو اس کے بابری میں ایسے ہی میں ورک گردانی کر رہا تھا، تو ایک نام جیسے اچھل کے سامنے نہیں آ جاتا، وہ تھا ذوالنون بیگ ارغون کا۔ اور ذوالنون بیگ ارغون چنگیز خان کی اولادوں میں سے ایک تھا، جو کہ وہاں سے اپنے منگولیا سے چلا اور آ کے فتوحات کرتا کرتا ازبیکستان سے ہوتا ہوا اس نے آ کے افغانستان پر قبضہ کر لیا، اور اس کی حکومت تھی افغانستان پہ 14ویں صدی کے آخری 20-25 سال کے اندر، اور آخر کار اس کو وہاں سے بابر نے دھکیل دیا، اور وہ جو اس کی اولاد تھی وہ پھر آ کے سندھ میں قابض ہو گئی۔ تو وہ وہ جو ذوالنو پٹھان تھا، چونکہ وہ وہاں سے کندھار سے آیا تھا، اور سندھ میں تو جو بھی ادھر سے آ رہا ہے وہ خواہ کچھ بھی ہے وہ پٹھان ہی ہے، تو وہ جو داستان بنی وہ ذوالنو پٹھان کی بنی۔ اب میں یہ نہیں کہتا کہ وہ کبھی بھی نہیں سندھ میں آیا تھا لوٹنے، 2 بار تو ہمیں تاریخی طور پہ ملتا ہے کہ وہ چونکہ کندھار میں فصل کا ناکام ہو جانا عام تھا، تو وہاں پہ کوئی قلت پڑی ہوگی، تو 2 بار تو کم سے کم وہ لوٹ مار کرنے ضرور آیا، اور شکارپور تک آیا۔ شکارپور ایک امیر شہر تھا، لاڑکانہ نزدیک ہی ہے، تو ہو سکتا ہے یہاں پہ بھی آیا ہو۔ اور یہ بھی یقینی بات ہے کہ سریمن جو کہ ایک بڑا ڈائنامک اور زبردست سردار تھا اپنے قبیلے کا، اس نے یہ بھی سوچا ہو کہ یہ بھائی کیا مذاق بنایا ہوا ہے، 2 بار آ کے لوٹ کے چلا گیا، ہم اس کو اس کے گھر ہی جا کے اس کا کام کرتے ہیں۔ تو انہوں نے کیا کیا کہ 500 اونٹ تیار کیے، ہر اونٹ کے اوپر 2 بکسے، ایک اس طرف ایک اس طرف، بڑا لکڑی کا بکسا بنایا اور باندھ دیا۔ ہر بکسے کے اندر انہوں نے ایک ایک سپاہی ڈالا، جس کو ذرہ بختر اور اپنے ہتھیاروں کے علاوہ ایک ایک رومال بھی دیا مشکی، تاکہ وہ بات میں آپ کو بعد میں بتاؤں گا کہ وہ اس مشک زدہ رومال کا فائدہ کیا تھا۔ اور جناب وہ لے کے چل پڑے کندھار کی طرف۔ کندھار پہنچے شام کے وقت، اور وہ جو باہر گیٹ پہ تھے لوگ، اس زمانے کے شہر قلعہ بند ہوا کرتے تھے، تو وہ جو باہر کے لوگ تھے کسٹم والے یا سپاہی، انہوں نے کہا بھائی تم کون؟ اس نے کہا کہ جی میں سندھ سے آیا ہوں اور مشک کا بیوپاری ہوں۔ تو انہوں نے جو سپاہی تھے کندھار میں، انہوں نے چیک کرنے کے لیے کہ بکسوں کے اندر مشک ہے، وہ چھری یا اپنا نیزہ اندر مارتے تھے، اور وہ جو سپاہی اندر تھا وہ فوراً اس کو اپنے رومال سے پونچھ کے باہر بھیجتا تھا، سونگتے تھے تو مشک کی خوشبو آ رہی ہوتی تھی۔ انہوں نے کہا ہاں ہاں ٹھیک ہے آ جاؤ سارے۔ وہ 500 اونٹ انہوں نے شہر کے اندر بلا لیے۔ رات پڑ گئی، جب سب سو گئے تو سریمن نے اپنے بکسے کھولے، 1000 جنگجو پورے طور پہ اسلحہ سے لیس وہ باہر نکلے، اور انہوں نے بقول چانڈیوں روایتوں کے، انہوں نے کندھار کا ایک مرد نہیں زندہ چھوڑا سمیت ذوالنو پٹھان کے۔ اب اگر آپ تاریخ کو دیکھیں تو ذوالنون بیگ ارغون جو تھا وہ بیچارہ تو 1502 میں ایک اور جنگ میں ہی مارا گیا تھا، ازبیکوں کے ساتھ، اپنے ہی رشتہ داروں کے ساتھ لڑتے ہوئے وہ مارا جا چکا تھا، تو وہ سریمن چانڈیوں کے ہاتھ نہیں مرا۔ اچھا، اب اس میں ایک دلچسپ زاویہ جو ہے نا وہ یہ ہے کہ اگر آپ نے یونان کی تاریخ پڑھی ہو تو آپ کو ٹروجن ہارس کا ضرور پتا ہوگا۔ وہ جب یونان کی فوج ٹروائے کے اوپر آ کے چڑھی، اور اس لیے کہ ٹروائے کا جو شہزادہ پیرس تھا وہ ان کے وہاں سے ہیلن نامی ایک خوبصورت لڑکی کو لے آیا تھا، اور اس نے شادی کر لی تھی، اور تو وہ بدلہ لینے کے لیے آئے کہ یہ ہماری وہاں سے ایک عورت کو نکال لایا۔ تو لڑائی بہت ہوئی، بہت اس میں ہیرو کام آ گئے، لیکن شہر تباہ نہ ہو سکا۔ تو ایک دن جب ٹروائے کے لوگ اٹھے صبح تو کیا دیکھتے ہیں کہ وہ یونان کے بحری جہاز واپس جا رہے ہیں فوج سمیت، اور جو ساحل ہے وہ بالکل ویران پڑا ہے، سوائے اس پہ ایک لکڑی کا بڑا سا گھوڑا کھڑا ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ شاید یہ جاتے ہوئے ہمیں تحفہ دے گئے، وہ انہوں نے گھوڑا گھسیٹ کے اندر شہر میں کر لیا۔ تو اس گھوڑے میں اصل میں
یونانی فوجی چھپے ہوئے تھے اور انہوں نے پھر ٹروائے کو تاراج کیا. جیسے وہاں وہ ٹروجن ہارس کی داستان ہے تو ہمارے یہاں لاڑکانہ کیمل کی داستان ہونی چاہیے کہ غیبی ڈھیروں سے 500 اونٹ چلے 1000 جنگجو لے کے خفیہ طور پہ اور انہوں نے کندھار جا کے سندھ کا بدلہ لیا. تو داستان میں کچھ تاریخ ہے اور کچھ وہ جو ہوتی ہے داستان گوئی وہ ہے، لیکن داستان خوبصورت ہے تو میں نے سوچا کہ یہ آپ تک پہنچا دی جائے. آج کی کہانی یہی تھی.